ڈیرہ اسماعیل خان سے عثمان صاحب کا سوال ہے، اگر کوئی عورت ساس سسر کی خدمت نہ کرے تو کیا اس پر زبردستی کی جا سکتی ہے؟ زبردستی تو نہیں کی جا سکتی اور اس کے اوپر کوئی قانون یہ لازم نہیں ہے، لیکن اتنی بات بہرحال ہے کہ یہ جو شوہر بیوی کا رشتہ ہے یا ساس بہو کا رشتہ ہے، یہ سلامتی کے ساتھ اور اچھے طریقے سے جب ہی چل سکتا ہے، ایک تسلسل کے ساتھ جس میں اس کو اس کے جو عرفی حقوق ہے اور جو اخلاقی اور مروت کے حوالے سے جو فرض منصبی کسی کا بنتا ہے، تو اس کو بھی وہ خیال میں رکھے، اس پر بھی عمل کرے اور اس کو بھی ملحوظ رکھے، تو جانبین کے آپس کے جو اضافی ایک دوسرے کی خدمت ہے وہ اگر نہ ہو اور صرف قانونی لحاظ سے بات چلے تو یہ رشتہ چلنا مشکل ہوتا ہے۔ اس طرح بہت سارے چیزیں شوہر کے اوپر لازم نہیں ہوتی، لیکن وہ اخلاقاً اور مروتاً اور رشتے کے نبھانے کے تناظر میں وہ ادا کرتا ہے، اور اس طریقے سے بیوی کے اوپر بھی کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، تو ساس اور سسر کی خدمت بھی اسی قبیل سے ہے۔ تو اگر کوئی بہو کے لیے بہت مشکل نہ ہو اور اس کے لیے کوئی بڑے حرج کا باعث نہ ہو تو اس کو یہ خدمت کرنی چاہیے، اور آپس میں ایک مثبت رشتہ اس کو طول اور قوت دینا چاہیے کہ بہو جو ہے وہ ساس کو ماں کی طرح سمجھے اور ساس بہو کو بیٹی کی طرح سمجھے، اور ایک شفقت اور ایک عظمت کا آپس میں تعلق ہو، تو تب اچھے طریقے سے ایک اچھا گھرانہ وجود میں آ سکتا ہے۔ اور اس طرح دو اور دو چار کی طرح قانونی باتوں پر جائے جائے تو پھر اس طریقے سے مشترک گھر چلانا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ اخلاقاً فرض ہے اس کا، لیکن اگر نہیں کرے گی تو کوئی گناہ نہیں ہے اس کو۔